अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत के साथ, आफ़ियत के साथ होंगे। अल्लाह पाक आपकी तरफ आने वाले हर शर को खैर में बदल दे और अपने घरों का सुकून और सलामती अता फ़रमाए और इस प्यारे सफ़र में आपको इस्तक़ामत अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। कोर्स तो मुकम्मल हमने कर लिया, लेकिन इस कोर्स में मुकम्मल करने के बाद हमने इसकी प्रैक्टिस को बिल्कुल नहीं छोड़ना। जहाँ कोई ऐसा लफ्ज़ समझ में आए जो कि आपको पहले नहीं आता था, सीखने की कोशिश करनी है और अपने इस सबक का जितना भी आपने पढ़ा है उसको रिवीजन करते रहना है। बेशक 5 मिनट के लिए करें, 10 मिनट के लिए, 1 घंटा, ये अब आप पर है। अल्लाह पाक हम सबको अक्ल सलीम अता फ़रमाए और इस कुरान की मोहब्बत अता फ़रमाए और हमारी कोशिशों को कबूल फ़रमाए। आमीन सुम आमीन। ये देखें आपके सामने एक स्लाइड है और ये वो अल्फाज हैं जो आपने बारहा पढ़े हैं अपने कोर्स के दौरान। ज़रा इसको दोहराते हैं, क्या है इनके मायने। कुलूबिकुम, कुलूब किसकी जमा है जी? कल्ब की। और कल्ब का मतलब दिल। दिल एक हो या ज़्यादा, दिल ही कहलाएगा। कुलूबिकुम, तुम्हारे दिल। ये कुम क्या है जी? जी बिल्कुल ठीक, ये है कमाल का हुर्फ। कुम, तुम्हारा, तुम्हारी, तुम्हारे, तुम्हें। फिर है इलाहुकुम, ये भी कुम इस्तेमाल हुआ। और इलाह क्या होता है? ला इलाहा, माबूद, तुम्हारा माबूद। रसुली, रसुल, रसूल की जमा है और या लगा है आखिर में, तो मेरे रसूल। अगला लफ्ज़ है जन्नती, जी मेरी जन्नत। अनफुसिकुम, अनफुसिकुम का मतलब होता है नफ्स, तुम्हारे। कुम माने तुम्हारे, तुम्हारे नफ्स। और अज़वाजुकुम, ज़ौज की जमा ज़वाज, तुम्हारी बीवियाँ। अम्वालुकुम, माल की जमा अम्वाल, ये अब सब जमा नज़र आ रहे हैं। उम्महातुकुम, तुम्हारी माएँ। इख्वानुकुम, तुम्हारे भाई। औलादुकुम, तुम्हारी औलाद। बनातुकुम, तुम्हारी बेटियाँ। इख्वान माने भाई, बनात माने बेटियाँ। अनफुसिकुम, तुम्हारे नफ्स। अज़वाजुकुम, तुम्हारी बीवियाँ। सुदूर, सदर की जमा। सुदूरहुम, तुम्हारे सीने। कुलूबुहुम, उनके दिल। औलादुहुम, उनकी औलाद। अब इस तरह करें कि इन्हीं अल्फाज के साथ बाकी कमाल के हरूफ भी लगाएं और तर्जुमा करने की कोशिश करें। आपकी बेहतरीन प्रैक्टिस थोड़ी सी देर में हो जाएगी। चलें, अब तर्जुमा तो बहुत पहले भी हम करते रहे हैं और अभी करेंगे। एक नई स्लाइड, इसमें कुछ ऐसे अल्फाज का तर्जुमा है जो कि आपसे गलती हो सकती है। देखिए, ऐ मानिकुम, कम, कुम, ईमानुकुम, मीनिंग बतानी है। अच्छा जी, कुम, नीचे जो कुम है कमाल के हुरूफ में से है, ठीक है ना? कमाल के हुरूफ में से क्या नाम है उसका? कुम मतलब तुम्हारी, तुम्हारे, तुम्हारे, तुम्हें। तो ये अभी हमने पढ़ा भी है सारे, अनफुसकुम और ये औलादुकुम वगैरह। तो मतलब क्या होता है? तुम्हारा, तुम्हारी, तुम्हारे, तुम्हें। और ऊपर वाला जो ऐमानिकुम है और नीचे वाला ईमानुकुम, ईमान जो कि हम ईमान रखते हैं ना, अल्लाह पर ईमान, नबी पर ईमान, तो इसका मतलब होगा ईमानुकुम, तुम्हारा ईमान। ऐमानिकुम का मतलब होगा तुम्हारी कसमें। कसम खाते हैं ना, तो ये अमूमन जब तर्जुमा करना होता है तो हम उसके मीनिंग जो है वो ईमान में कर रहे होते हैं, जबकि उसका मतलब है तुम्हारी कसमें। याद रखिएगा, ईमानुकुम तुम्हारा ईमान, ऐमानिकुम तुम्हारी कसमें। कुम माने तुम्हारा, तुम्हारी, तुम्हारे, तुम्हें। और कम के क्या मायने हैं? कम,
یاد کریں آپ نے پڑھا تھا کہ سورہ کہف کی آیت تھی کہ اس کے اندر تم کتنا دن غار میں رہے، کتنا، کم مانے کتنا، کتنے، ٹھیک، کم مانے کتنے، کم مانے تمہارا، تمہاری، تمہارے، تمہیں۔ اچھا کم جو ہے نا وہ ایسا لفظ ہے کہ کسی کی قیمت پوچھنی ہو نا یا تعداد پوچھنی ہو تو پھر ہم یہ لفظ استعمال کرتے ہیں۔ کسی چیز کی قیمت پوچھنے میں بھی عموماً یہی لفظ استعمال ہوتا ہے، تو اسے اچھے سے یاد کر لیں۔ اللہ پاک آپ سب کو حج عمرے پر لے کر جائے تو وہاں پر کبھی کبھی عربی کا لفظ بولنا پڑتا ہے یا سمجھنا پڑتا ہے، تو پھر کسی چیز کی قیمت وہاں جب پوچھیں گے تو ہم کہہ سکتے ہیں کم ریالن، اور جو وہاں پہ رہتے ہیں ان کو تو اس کی میننگ اچھی طریقے سے پتہ ہے، ہمیں معلوم ہونی چاہیے۔ پھر اشاروں سے سبق پہچاننا ہے۔ 3 الفاظ دیے گئے ہیں، ذرا جلدی سے پہچان جائے، بہت آسان ہے۔ برتر، کمتر، برتر، کمتر، کیا مطلب کہ کسی چیز کا ہم کوئی مقابلہ کر رہے ہیں۔ پھر بیچ میں ہے من، برتر، کمتر اور من۔ بالکل آپ نے کچھ نے پہچان لیا، کچھ نہیں پہچان سکے۔ ایک اور ہنٹ دیتی ہوں، الصلاۃ خیر من النوم، نماز نیند سے بہتر ہے۔ جی بالکل ٹھیک، کہ یہاں پہ مقابلہ ہو رہا ہے نماز کا نیند سے۔ بہتر کون ہے؟ نماز، یعنی برتر کون ہے؟ نماز۔ کمتر کون ہے؟ نیند۔ بیچ میں کیا لگا؟ من۔ کون سا سبق؟ جی ہاں، یہ سبق ہے اکبر برادرز، اللہ اکبر۔ آپ نے پڑھا تھا نا؟ اگر 2 کا مقابلہ ہو تو سپرلیٹیو کے بعد من کا استعمال ہوتا ہے، جیسے انا خیر منہ، انا اکثر من کا، ہوا افصح منی، الصلاۃ خیر من النوم تو آپ کو میں نے بتایا ہی ہے، انا اقل من کا، لیلۃ القدر خیر من الف شہر، ہے نا؟ تو یاد آ گیا۔ تو یہ سبق تھا اکبر برادرز، اللہ اکبر۔ جی اگلی سلائیڈ میں بھی دیکھیں کون سا سبق ہے۔ الیوم، اذا، یومئذن، کلما۔ یہ آپ نے بالکل آخر میں جو اسباق پڑھے ہیں ان میں سے ایک سبق ہے۔ ایک اور ہنٹ دے دیا، تو یہ کون سا سبق تھا؟ بالکل صحیح، فوراً یاد آ گیا نا، گوگل بہت بولتی ہے۔ یہ ایک سوال کے کئی جوابات تھے، تو سوال کیا تھا؟ متا۔ دیکھتے ہیں سبق کا نام کیا تھا؟ جی متا، ٹھیک۔ کب، سوال تھا کب، تو جواب ہے الیوم، اذا، یومئذن، کلما۔ اچھا ایک اور آپ کو میں دکھا رہی ہوں تصویر، اس کو دیکھ کے بتانا ہے کہ یہ کون سا سبق ہے۔ بڑا آسان، سب کچھ تو سامنے لکھا ہے۔ 1 2 3 پیش، زبر، رنگ فنگر، یخلقو، تنظرو، بالکل ٹھیک۔ یہ پورا 1 2 3 آتین کے ساتھ جو ہم نے فارمولہ پڑھا ہے، 1 2 3 فارمولہ اور رنگ لیٹرز والا، تو یہ وہی ہے۔ پوری ایک ہاتھ سے آپ کو میں نے ساری تصویریں اور سارا فارمولہ بتا دیا ہے۔ آگے دیکھیں، یہ دیکھیں کوئی سبق نہیں ہے، لیکن ترجمہ آپ کو کرنے کو صرف اس لیے دیا گیا ہے کہ اکثر ہم لوگ اپنے میسیجز کے اوپر ایک دوسرے کا شکریہ ادا کرنے کے لیے جزاک اللہ، جزاک اللہ، جزاکن اللہ، جزاکم اللہ کے الفاظ تو لکھ دیتے ہیں، لیکن میننگ نہیں پتہ۔ میں اکیلی کسی کو کوئی میسیج کرتی ہوں یا کسی کا کوئی کام کر دیتی ہوں تو وہ مجھے جواب میں ایک سٹیکر بھیج رہا ہے جس پہ لکھا ہوا ہے جزاکم اللہ۔ میں نے تو اکیلی نے وہ کام کیا ہے، اور میں ہوں بھی فیمیل، ٹھیک ہے نا؟ تو میرے لیے ان کو لکھنا چاہیے، کسی عورت کے لیے اگر آپ شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں تو اللہ آپ کو جزا دے یا اللہ تجھے جزا دے، تو ہم کہیں گے جزاک اللہ، کاف کے نیچے زیر ہے۔ اور اگر پورا گروپ ہے خواتین کا اور وہ کام کر رہا ہے اور اس کو آپ شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں تو آپ کہیں گے، نیچے لکھا ہے جزاکن اللہ، ٹھیک۔ اور اسی طرح
اگر کوئی ایک مرد اس کا شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں کہ اللہ آپ کو جزا دے تو پھر ہم کہیں گے جزاک اللہ. عورت کے لیے جزاک اللہ، آدمی کے لیے جزاک اللہ، مؤنث یا مذکر کہہ لیں. اور پھر ہے جزاکم اللہ، اس میں یہ ہوگا مردوں کے لیے جزاکم اللہ، مردوں کا شکریہ ادا کرنا ہے، زیادہ کا، ایک کا نہیں زیادہ کا. تو پھر آپ جزاکم اللہ کہیں. ایک گروپ ہے، گروپ کے اندر سارے ہی مرد ہیں اور آپ نے اس میں اسٹیکر بھیجا سب کا شکریہ ادا کرنے کے لیے، تو جزاکم اللہ لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کو سوچ لیجئے، اچھے طریقے سے سیکھ لیجئے. یہ میں نے آپ سے نہیں پوچھا، میں نے آپ کو بتایا ہے. جب بھی میں یہ ایسے اسٹیکرز دیکھتی ہوں تو پھر ایک الجھن سی ہوتی ہے کہ نہیں، ہمیں اس بات کا پتہ ہونا چاہیے. قرآن کے اسٹوڈنٹس ہیں تو یہ تو چھوٹی سی بات ہے، انشاءاللہ تعالی سمجھ میں آ جائے گی. پریکٹس کیجئے. اب یہ دیکھیں، ہم نے سبق پڑھا تھا نا، یہ ہاذا، ہاذہی، ذالکا، تلکا، اولائکا، ہاؤلائی. ٹھیک، ہاذا کے معنی یہ، ہاذا الذی یہ وہ ہے. اب یہ بھی میں بتا دوں کہ اس کو اسماء اشارہ کہتے ہیں، کہ ان کے ذریعے ہم کسی چیز کی طرف اشارہ کرتے ہیں، ان الفاظ کے ذریعے. ہاذہی یہ مؤنث کے لیے یوز ہوتا ہے، ہاذہی جہنم التی یہ ہے وہ دوزخ، اس کے معنی ہوئے. پھر ہے ذالکا وہ، ذالک الکتاب لا ریب فیہ یہ وہ کتاب ہے جس میں. تلکا، ذالکا اور تلکا یہ سمجھے بہن بھائی ہیں. ذالکا ہے وہ مرد ہے اور تلکا جو ہے وہ عورت ہے نہیں، یہ اشارتاً بتا رہی ہوں کہ ذالکا آدمیوں کے لیے یا مذکر کے لیے، مذکر کے لیے کہیں تو زیادہ اچھی بات ہے، اور تلکا مؤنث کے لیے استعمال ہوتا ہے. معنی دونوں کے یہ ہیں، وہ بھی ہیں، لیکن ذالکا قرآن پاک میں، پورے قرآن میں یہ کے لیے استعمال ہوا ہے، صرف ایک جگہ پر وہ کے لیے استعمال ہوا ہے یہ لفظ. بس تلکا مؤنث کے لیے استعمال ہوتا ہے. اولائکا کا مطلب ہے یہی لوگ ہیں، ہاؤلائی کا مطلب بھی یہ سب ہیں، اس میں مذکر مؤنث سب ہے. اولائکا ہم المفلحون اور ہاؤلائی ان کنتم. ٹھیک ہے، میننگ آپ کو اسی لیے ساتھ دے دی گئی ہے کہ آپ بار بار دیکھیں اور سمجھتے رہیں. ایک اور سلائیڈ دیکھتے ہیں. دیکھیں، یہ الفاظ وہ ہیں جو کہ قرآن میں بار بار بہت زیادہ استعمال ہوئے ہیں. ان کے الفاظ کے معنی کو اچھی طرح ذہن میں بٹھا لینا ہے تاکہ ہمیں ترجمہ کرتے ہوئے آسانی ہو. از اور اذا دونوں کے معنی ہیں جب. ٹھیک، از جب، اذا جب. اذا میں کیا ہوتا ہے کہ جب ہم استعمال کرتے ہیں تو معنی کو حال میں بدل دیتا ہے، یا مستقبل میں اذا، جبکہ از جو ہے وہ ماضی کے لیے استعمال ہوتا ہے. اما جب، لما جب، کلما جب بھی، مما جس سے. دو الفاظ ہیں، من اور ما، جس سے. فا پھر، فا کے معنی پس بھی ہم پڑھتے ہیں. سما پھر. ال تمام. ال جو ہے عموماً ہم اس میں معرفہ کے ساتھ کوئی خاص چیز کے ساتھ جیسے الکتاب لگاتے ہیں. ان یہ کہ، ان اگر. قد کے معنی ہیں یقیناً. جی، قد معنی یقیناً. ام یا کے طور پر استعمال ہوگا. آؤ معنی بھی یا ہے، ام معنی بھی یا ہے. لو اگر. سما پہلے سما پڑھا تھا معنی تھے پھر، اب سما اسی جگہ. کم اور کم کا فرق پتہ چل گیا تھا نا. اسی طرح زبر زیر سے معنی بدل جاتے ہیں. سما اسی جگہ. بئسا برا. بئس المصیر ہے نا، برے لوٹنے کی جگہ. بئسما، بئسما وہ برا ہے. ان بے شک، ان بے شک.
इन्ना भी मायने बेशक, अन्ना के मायने भी बेशक। इन्ना अलिफ भी लग गया नून के साथ, तो मतलब बेशक हम, इन और ना दोनों को मिलाकर बनाया गया। इन्नी बेशक मैं, मिन्ना हमसे। अब आपको फ़र्क पता चला सिर्फ ज़बर ज़ेर में करने से कितना फ़र्क पड़ जाता है अल्फाज के मायनों में। इनको पक्का कर लें। चलें अब ये देखें, अरअयता, अलम नशरह, इस तरह के अल्फाज पढ़े हैं ना। माने क्या, क्या तूने नहीं देखा, है ना। मन, कौन, ये सवालिया हैं सारे अल्फाज। मन, कौन। कम, कितना, अभी बताया था ना, कितना। कम लबिस्ता, तू कितना ठहरा, वही बात सारी आपके सामने आ गई। तू कितना ठहरा कहाँ पे, गार में। लिमा, क्यों। एक होता है लम और एक होता है लिमा, क्यों। माँ के मायने क्या, माँ के मायने तो हमने पढ़े थे जो, माँ के मायने हमने पढ़े थे नहीं। माँ का एक मायने है क्या। अच्छा जी, आगे है अन्ना, छोटी ये लगाकर ऊपर तशदीद के ऊपर खड़ी ज़बर है, अन्ना। इसे कहते हैं मतलब कहाँ। माज़ा, क्या है, माज़ा क्या है। कैफ़ा, कैसे, पूरा सबक आपने पढ़ा कैफ़ा, मता, कैफ़ा कैसे। ऐना, ऐना का मतलब कहाँ। मता, कब। ये सवाल, सारे सवाल हैं। महाज़ा, ये क्या है, मतलब कोई ऐसी चीज़ जो कि मुज़क्कर हो उसको कहा जाता है महाज़ा जी। महाज़ा ये क्या है। अब आगे देखेंगे, हमने मिसालें भी पढ़नी है इंशाल्लाह। मालना, हमें क्या हुआ, हमें क्या हुआ। अब ज़रा हम इनको पढ़ के देखते हैं। अनुमिनो, क्या हम ईमान लाएंगे। अनुमिनो, क्या हम ईमान लाएंगे। किसकी तरह, जो हम कहते हैं ना बेवकूफ़ों की तरह, क्या हम ईमान लाएंगे, पढ़ते हैं ना सूरह बकरा में। तो उनका ईमान लाओ, तो क्या हम इन बेवकूफ़ों की तरह ईमान लाएं, अस्तगफिरुल्लाह। तो यही पढ़ा गया था, अनुमिनो। मन, कौन। मंज़ल्लज़ी, कौन है वो। मंज़ल्लज़ी यशफ़उ इंदहु, कहाँ से लिए मैंने ये आयत जी, आयतल कुर्सी का हिस्सा है। कम लबिस्ता, कम का माने कितना, और कम लबिस्ता तू कितना ठहरा, सूरह कहफ में से लिया गया। लिमा, लिमा तक़ुलूना, क्यों तुम कहते हो, जो तुम कहते हो जो तुम्हारे दिलों में नहीं होता। जो तुम कहते हो अपने होठों से और नहीं होता वो तुम्हारे दिलों में, है ना। पढ़ी थी ये आयत भी। माँ, क्या। माँ वल्लाहुम, क्या है जिसने उन्हें पलट दिया, क्या है। माँ वल्लाहुम, अब माँ देखे ना, जब ये क्या के मायनों में आ रहा है तो सबसे पहले जुमले में आ रहा है, सबसे शुरू में। अच्छा, फिर है अन्ना, कहाँ। आयत में है अन्ना लकी हाजा, लकी लकानी, कहाँ से हैं ये तेरे वास्ते। माज़ा, क्या है। माज़ा अरादल्लाहु, क्या इरादा किया अल्लाह ने। ये क्या था, ये जो मच्छर की मिसाल सूरह बकरा में दी गई थी ना। अच्छा जी, कैफ़ा, कैसे। कैफ़ा तकफुरूना, तुम कैसे इनकार कर सकते हो। अलम तरा कैफ़ा, अच्छा जी, देखा। अलम तरा, क्या तूने नहीं देखा। कैफ़ा, कैसे किया। कैफ़ा, कैसे, और कैफ़ा तकफुरूना, तुम कैसे इनकार कर सकते हो। ऐना, कहाँ। ऐना माने कहाँ। ऐना तज़हबूना, तुम कहाँ जा रहे हो। ये तो ऐसा जुमला है जो कि बोलचाल में भी हम यूज़ कर सकते हैं। मता माने है कब। मता नसरुल्लाही, कब अल्लाह की मदद आएगी। मा हाज़ा, ये क्या है। मा हाज़िही तमासीलू, क्या हैं ये तस्वीरें। मालना, हमें क्या हुआ। मालना अल्लाह नुकातिला, हमें क्या हुआ कि हम जहाद ना करेंगे। अब ये सारी आयतें आप जब कुरान पढ़ते हैं ना तो उनमें ये अल्फाज आते हैं और ये आयतों के छोटे छोटे हिस्से दिए गए हैं, ये भी पढ़ेंगे और बड़ा अच्छा लगेगा जब आपको उसके मायने पहले से पता होंगे। तो बस प्रैक्टिस करते रहिए, पीछे ना रहिएगा
اور بھولیے گا نہیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ قرآن کیونکہ ایک ایسی چیز ہے جب اس کو پڑھنا چھوڑ دیتے نا تو ایک دم جیسے اونٹ رسی تڑوا کے بھاگ جاتا ہے، تو یہ بھی ذہن سے نکل جاتا ہے۔ اللہ نہ کرے کہ ہم پڑھ کے بھولیں۔ اللہ نے ہمیں اپنے قریب کیا ہے، ہمیں بہترین بندوں میں شامل کیا ہے، تو دعا کریں اللہ پاک ہمیں اپنا قرب عطا کیے رہے، اپنے قرب کے بعد ہمیں دوبارہ سے دوری نہ دے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اس کے ساتھ ہی طاہرہ رضوان کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ اسی طرح مختلف سلائیڈز کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر ہوتی رہوں گی، اور ان تمام اسواق کا اعادہ یعنی ریویژن ہوتا رہے گا انشاءاللہ تعالی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنی میزبان طاہرہ رضوان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ و ناصر، اپنی دعاؤں میں بہت یاد رکھیے گا۔ اللہ پاک دین کی خاطر ہمارا بنا ہوا یہ رشتہ ہمیشہ قائم و دائم رکھے۔ آپ سب کے لیے بہت سی دعائیں۔ اللہ حافظ۔